بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. لا اقسم بيوم القيامة. میں روز قیامت کی قسم کھاتا ہوں. ولا اقسم بالنفس اللوامة. اور نفس لوامہ کی قسم کھاتا ہوں کہ سب لوگ اٹھا کھڑے کیے جائیں گے. اَيَحْسَبُ الْإِنسَانُ أَلَّن نَجْمَعَ عِظَامَهُ. کیا انسان یہ خیال کرتا ہے کہ ہم اس کی بکھری ہوئی ہڈیاں اکھٹی نہیں کریں گے؟ بَلَا قَادِرِينَ عَلَىٰ أَن نُسَوِّيَ بَنَانَهُ. ضرور کریں گے اور ہم اس بات پر قادر ہیں کہ اس کی پور پور درست کر دیں. بَلْ يُرِيدُ الْإِنسَانُ لِيَفْجُرَ أَمَامَهُ. مگر انسان چاہتا ہے کہ آئندہ بھی خود سری کرتا چلا جائے. يَسْأَلُ أَيَّانَ يَوْمُ الْقِيَامَةِ. پوچھتا ہے کہ قیامت کا دن کب ہوگا. فَإِذَا بَرِقَ الْبَصَرُ. سو جب آنکھیں چندھیا جائیں. وَخَسَفَ الْقَمَرُ. اور چاند گہنا جائے. وَجُمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ. اور سورج اور چاند جمع کر دیے جائیں. يَقُولُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ أَيْنَ الْمَفَرُ. اس دن انسان کہے گا کہاں ہے بھاگنے کی جگہ. كلا لا وزر. کہیں نہیں, کوئی جائے پناہ نہیں. الى ربك يومئذ المستقر. اس روز تمہارے پروردگار ہی کے پاس جا ٹھہرنا ہے. ينبأ الانسان يومئذ بما قدم واخر. اس دن انسان کو جو عمل اس نے آگے بھیجے اور جو پیچھے چھوڑے ہوں گے سب بتا دیے جائیں گے. بل الانسان على نفسه بصيره. بلکہ انسان آپ اپنا گواہ ہے. ولو القى معاذيره. اگرچہ عذر و معذرت کرتا رہے. لا تحرك به لسانك لتعجل به. اور اے پیغمبر, وحی کے پڑھنے کے لیے اپنی زبان کو تیز تیز حرکت نہ دیا کرو کہ اس کو جلد سیکھ لو. ان علينا جمعه وقرانه. اس کا جمع کرنا اور پڑھانا ہمارے ذمے ہے. فاذا قراناه فاتبع قرانه. سو جب ہم اسے پڑھا کریں تو تم اس کو سنا کرو اور پھر اسی طرح پڑھا کرو. ثم ان علينا بيانه. پھر اس کے معنی کا بیان بھی ہمارے ذمے ہے. كلا بل تحبون العاجلة. مگر لوگو, تم دنیا کو دوست رکھتے ہو. وتذرون الآخرة. اور آخرت کو چھوڑے دیتے ہو. وجوه يومئذ ناضرة. اس روز بعض چہرے رونق دار ہوں گے. إلى ربها ناظرة. اپنے پروردگار کی طرف نظر کیے ہوئے ہوں گے. ووجوه يومئذ باسرة. اور بہت سے چہرے اس دن اداس ہوں گے. تظن ان يفعل بها فاقرة. خیال کریں گے کہ ان کے ساتھ کمر توڑ معاملہ کیا جائے گا. كلا اذا بلغت التراقي. ہاں, جب جان گلے تک پہنچ جائے. وقيل من راق. اور لوگ کہنے لگے اس وقت کون جھاڑ پھونک کرنے والا ہے. وظن انه الفراق. اور اس جاں بلب نے سمجھا کہ اب جدائی کا وقت ہے. والتفت الساق بالساق. اور پنڈلی سے پنڈلی لپٹ جائے. الى ربك يومئذ المساق. اس دن تجھ کو اپنے پروردگار کی طرف کھینچے چلے چلنا ہے. فلا صدق ولا صلى. پھر ایسے مغرور نے نہ تو پیغمبر کو سچا جانا اور نہ نماز پڑھی. ولكن كذب وتولى. لیکن جھٹلایا اور منہ پھیر لیا. ثم ذهب الى اهله يتمطى. پھر اپنے گھر والوں کے پاس اکڑتا ہوا چل دیا. اولى لك فاولى. خرابی ہے تیری, خرابی پر خرابی ہے. ثم اولى لك فاولى. پھر خرابی ہے تیری,
خرابی پر خرابی ہے۔ ایحسب الانسان ان يترك سدا، کیا انسان یہ خیال کرتا ہے کہ اسے یوں ہی چھوڑ دیا جائے گا؟ الم یک نطفة من منی یمنا، کیا وہ منی کا جو ٹپکائی جاتی ہے ایک قطرہ نہ تھا؟ ثم كان علقة فخلق فسوى، پھر لوتھڑا ہوا، پھر اللہ نے اس کو بنایا سو اس کے اعضاء کو درست کیا۔ فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى، پھر اس کی دو قسمیں بنائی مرد اور عورت۔ أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى، کیا اس کو اس بات پر قدرت نہیں کہ مردوں کو زندہ کر دے؟